اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام دوستوں کو چینل کے اندر خوش آمدید کہتے ہیں۔ بات کرنے والے ہیں جمعۃ المبارک کے بہت ہی خاص محبت کے وظیفہ کے متعلق۔ کسی بھی انسان کے دل میں اپنی جائز محبت، اپنی جائز توجہ پیدا کرنے کے لیے کسی انسان کو اپنی طرف کرنا ہے، یا کسی انسان سے آپ کا بریک اپ ہوا ہے، لڑائی جھگڑا ہوا ہے، اس لڑائی جھگڑے کو ختم کرنا ہے، میاں بیوی کے درمیان پرابلمز ہیں، ایسے تمام مسائل کے حل کے لیے آج کا وظیفہ آپ نے کرنا ہے، انشاءاللہ تعالی 100% استفادہ حاصل ہوگا۔ جو لوگ چینل کے نئے ویورز ہیں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آئندہ آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی موصول ہو سکیں۔ بات کرتے ہیں آج کے وظیفے پر۔ وظیفہ کو اس دعا کے ساتھ شروع کرتے ہیں کہ جو لوگ یہ وظیفہ کر رہے ہیں، خالق کائنات تمام لوگوں کو اس وظیفہ میں کامیابی نصیب فرمائے۔ جو لوگ چینل کے ویورز ہیں، سبسکرائبرز ہیں، ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، اللہ کریم سے خاص دعا ہے، اللہ رب العالمین تمام لوگوں کے دل کی جائز مرادیں پوری فرمائے۔ جو لوگ پریشان ہیں، اللہ رب العالمین ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، بیماروں کو اللہ رب العالمین شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، بے روزگاروں کو اللہ رب العالمین اچھا روزگار نصیب فرمائے۔ باوضو ہو کر دن میں کسی بھی ٹائم جمعۃ المبارک کے دن اللہ رب العالمین کا پیارا نام یا ودودو یا ودودو یا ودودو 1100 مرتبہ پڑھیں۔ اول آخر میں رحمت عالم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اس کے بعد ہاتھ اٹھا کر اللہ کریم سے دعا کریں، ساتھ یہ کلمات کہیں کہ فلاں انسان جو ہے اس کے دل میں میری توجہ پیدا ہو جائے، وہ انسان میری طرف متوجہ ہو، اس کے دل میں میری عزت محبت پیدا ہو جائے۔ تصویر اس انسان کی آپ کے پاس ہے تو اس کے اوپر پھونک بھی مارا جا سکتا ہے۔ میاں بیوی کے درمیان لڑائی جھگڑا ہے، پانی پر دم کر کے دونوں میں سے ایک دوسرے کو پلا دیں، یہ دونوں فریق پی لیں۔ بہن بھائی کے درمیان اگر پرابلم چل رہی ہیں تو بہن یا بھائی کا نام لیں اور ساتھ یہ کلمات کہیں کہ میرا بھائی یا بہن مجھ سے راضی ہو جائے، انشاءاللہ تعالی 100% استفادہ حاصل ہوگا۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو وزٹ